Doctor Satio. اس سے پہلے سبھی لوگ نے آپ کو بتایا کہ روڈ کا افتتاح ہونے جا رہا ہے. یہ تین راستے ہیں. حاجی نجم الدین صاحب کے گھر کے سامنے سے لے کر تو سلامت آباد چوک سے لے کے مالیگاؤں اسٹیشن کا آخری کونا بڑی مالیگاؤں کا. اور تیسرا راستہ ہے جو آشیا آپ چوک سے لے کر کے ہمارے ڈاکٹر ریاض کے دواخانے تک کا جو راستہ ہے اس کا ٹھیکیدار اصل میں دوسرا ہے. بہرحال آج یہ دو راستوں کا افتتاح ہو رہا ہے. تیسرا وہ بھی افتتاح جلدی ہو جائے گا 8-15 دن کے اندر, کیونکہ اس کا بھی ورک آؤٹ ہو چکا ہے. اصل میں 75 لاکھ روپیہ گورنمنٹ کا 100% راستے کے لیے یہ فنڈ آیا ہوا تھا. اور میں نے اس لیے ضروری سمجھا کیونکہ یہ وشے محاسبہ میں آتا ہے. جب کوئی ایسی گرانٹ آتی ہے تو اس میں طے کیا جاتا ہے کہ کون سے راستے دینا ہے. تو اس میں سے میں نے تین راستے کا نام خود میری اور سے دیا, کیونکہ خالی یہ ایک راستہ نہیں, یہ پورے علاقے کی بولے تو یہ پورا ایریا ایک بلاک ہے. اس کے لیے تینوں راستے بنانا بھی ضروری تھا. اور وہی جو رونق آباد کا خود سائڈ کا جو راستہ ہے, پہلے تو ویسے بھی اچھا بولے ٹھیک ٹھاک روڈ تھا, لیکن ہمارے سارے کارپوریٹر کو بھی کافی جلدی پڑی تھی سماجوادی کے, جو آپ کی اور ہماری اور سے چن کر آیا تھا. سماجوادی کا تو کچھ تھا نہیں. بہرحال اچھی بات ہے, ڈیوائڈر لگانا چاہیے. آوت جاوت کے لیے آسانی ہوتی, لیکن کیونکہ وہ اتنا بڑا اتنا چوڑا راستہ نہیں ہے جہاں اس کی ڈیوائڈر کی ضرورت تھی. اور اس کے اندر بھی اگر صحیح ڈھنگ سے اگر ماپ لے کر اگر بناتے, لیکن ایک سائڈ میں راستہ چھوٹا کر دیا گیا, ایک طرف بڑا کر دیا. اور راہداری کے لیے آنے جانے والوں کے لیے کافی تکلیف کا سامنا جب سے وہ ڈیوائڈر لگا, جب سے لے کر آج تک آنے جانے والوں کو تکلیف اٹھانا پڑ رہی. بہرحال چلو ٹھیک ہے, جب راستے کام شروع ہوگا تو ڈیوائڈر کو ہٹا لیا جائے. لیکن ڈیوائڈر کا جو سامان ہے وہ بنگال میں جائے گا ایسا نہیں. میں نے سٹی انجینئر کو بول چکا ہوں کہ ہمارے ایریے کے وارڈ نمبر 20 کے دو راستے ہیں 60 فٹ, اور پول بیچ میں لگ چکی ہے. وہاں پہ تمام ایسے یہ ڈیوائڈر نکال کے وہاں پر اس کو فٹ کر دینے کا, تاکہ اتکرمن بھی اس سے کم ہو جائے گا. اور کچھ آگرہ روڈ کا بچا ہوا جو ریلنگ جو لگی ہوئی تھی, بول رہے اتنے کروڑ کا بھرشٹاچار, 8 کروڑ, 35 لاکھ کی وہ ریلنگ پورے آگرہ روڈ کے اوپر تھی, لیکن یہ اب تک گریج کا کام شروع تو پھر نکالنا پڑا. کچھ وہ نکال کر کے یہاں پر نکال کے رکھی بھی جانی ہے, وہ بھی ادھر لگا دی جائے. بہرحال خلیل بابا سے گزارش کروں گا کہ بھائی, اور ساتھ میں ہمارے انجینئر مہودے جو ڈیپوٹی انجینئر ہے, اس سے بھی میں گزارش کروں گا کہ یہاں پہ صبح سے شام تک کم سے کم 3 راؤنڈ آپ کو مارنے کی ضرورت ہے. ہر آدمی 100 روڈ پہ ایک ہی دن میں بن جاتا, 2 ہی دن میں بن جاتا. زیادہ وقت تو آپ کو دینا نہیں پڑے گا, صرف کوالٹی لینا پڑے گا. کام کی اچھی کوالٹی آنا چاہیے, کام اچھا ہونا چاہیے, یہی میرا بھی مقصد ہے, یہی علاقے کے لوگوں کا بھی مقصد ہے. اسی طریقے سے ابھی ہمارے وکیل صاحب آپ لوگ کو بتانے جا رہے ہیں کچھ راستوں کے نام. اور پچھلے ایک سال بھر سے آصف بھائی کی کوشش چل رہی تھی, میں نے ان کو سجایا تھا کہ مالیگاؤں شہر کے کئی راستے ایسے ہیں جو بہت خستہ حالت میں ہو گئے. 1.5 سال پہلے اس کے پہلے ہمارے راجیو رین صاحب تھے, راشٹرپتی کے محافظ صاحب, ان کے اپنے ٹائم پہ اگر بن گئے ہوتے تو آپ کو کوشش کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. جو ابدلا نگر چوک سے لے کر گلمنڈ والے کا گھر جو ہے,
وہاں تک کا راستہ تو مجھے بھی بار بار آنا جانا پڑتا ہے. جب اس علاقے میں آؤ آسانی زیادہ اس راستے سے پڑتا, ہم کو آسانی ہے راستہ پڑتا. تو ہمیشہ میں تو شہر کے اندر گھومتا, ابھی بھائی سال بھر سے شاید نہیں گھوم رہا ڈیڑھ سال سے, لیکن پھر بھی وقتاً فقتاً ایسا شادی بیا ماؤنٹ مٹی میں, پھر بھی سال ڈیڑھ سال میں میں نے وہ کوشش کرتا ہوں کہ پہنچ جاتا ہوں. تو ایک یہ راستہ گورنمنٹ فنڈ سے جو 5 کروڑ روپیہ گورنمنٹ کا منظور ہو کر آیا اور وہ کارپوریشن میں نہیں منگایا, پی ڈبلو ڈی کے اندر منگایا گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ, وہاں سے ایک یہ راستہ, پھر وہیں سے بلبٹ کے گھر کے پاس سے لے کر کے پھر ممتاز چوک تک گولڈن نگر کا راستہ آپ کو دیکھ رہے ہیں, سائجی والا بہت خراب ہو, صدیقی سائجی والا ایک وہ بھی راستہ اسی کے اندر ہے 5 کروڑ میں. وہیں یہ ہمارا حسن پورا کا راستہ ہے کرکٹ گراؤنڈ کے وہ بازو سے عقیل رحمانی مسجد, جہاں صابر گڑھ کے بھائی کی ہوٹل ہے رجا چوک میں, ایک وہ حصہ اور ادھر کا بازو کا باقی کا حصہ جو پارتھن نگر بولتے ہیں, ایک وہ راستہ. وہیں ہمارے پاور واڑی سے یہ جو برف کارخانہ ہے نورنگ کالونی, اس کا ٹائٹل جو نام کا دیا گیا ہے مدرسہ ملت, جو ادھر کا چوک ہے 60 فٹ روڈ کا جو اجتماع کے ٹائم میں بنایا گیا تھا جو راستہ ہے, وہ راستہ بھی پورا مدرسہ ملت سے لے کر کے تو ہمارے یہ پاور واڑی کے روڈ تک یہ بھی ایک راستہ اس کے اندر 5 کروڑ کے کام میں وہ بھی ہے. وہیں جیلانی چوک کا, جیلانی چوک کاروا کلب انصار شامل ڈیپو کے راستے تک جو راستہ جاتا ہے وہ بہت خراب ہو گیا, ایک وہ راستہ بھی میں نے اس کے اندر نام دے دیا تھا, وہ بھی 5 کروڑ کے اندر پورا وہ بھی ایک راستہ ہے. وہیں متری نگر پاور ہاؤس جو ہے وہاں سے لے کر کے تو ویرپن ہوٹل شاید بولتے ہیں, وہی اپنا ڈیپو والا جو روڈ ہے وہ سیو روڈ پورا وہاں تک بنایا جائے گا 5 کروڑ, وہ بھی ایک راستہ ہے. ایک چندن پوری کا جو راستہ ہے جس کو اپن بولتے ہیں آئی مری, وہاں سے لے کر کے ہائی وے تک ایک راستہ وہ بھی ہے اس کے اندر 5 کروڑ کے اندر. ایک پانی کی ٹانکی کا جو راستہ ہے احمد رجا روڈ جو بولتے ہیں پیراڈائز سے لے کے ایل کے ٹی آئی اسکول, اس طریقے سے 5 کروڑ کے فنڈ میں, کیونکہ یہ 80 بائی کا اسمبلی مدرسہ, اب اگر دیکھتے تھے بھائی یہ 4 کارپوریٹ, چاروں کارپوریٹر دوسرے ہیں, ادھر بھی کارپوریٹر کانگریس کے نہیں ہے, تو کیا ضرورت ہے دینے کی, ایسا نہیں, کیونکہ یہ ہمارا آپ کا اپنا ہمارا شہر ہے. اور میں نے اس کو دھیان میں رکھتے ہوئے یہ پورے 5 کروڑ کے فنڈ جو جتنے راستے خراب تھے اس کے اندر یہ فنڈ کا استعمال کیا جا رہا ہے, اور انشاءاللہ وہ بھی تمام کام ہماری کوشش سے آچار سنہتا لگنے سے پہلے پارلیمنٹ کی وہ کام کی بھی انشاءاللہ شروعات شہر کے اندر راستوں کی ہو جائے گی. اسی طریقے سے ڈی پی آر کے کئی کام ہیں, جیسے آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا محمد علی روڈ بنائے گئے ممتاز چوک سے آگے سے لے کر مدرسہ ملت کا کچھ بات سے لے کر کے ڈائریکٹ نیال احمد صاحب کے آفس تک بنایا گیا. دوسرا ڈی پی آر کے تو کلوائی روڈ جو آپ کو بہت خراب دکھتا ہو وہ بھی نیال احمد صاحب کے آفس سے لے کر کے بابا صاحب امبیڈکر کے پتلے تک وہ بھی روڈ کا کام ورک آرڈر ہے, وہ جلدی شروع کرانا ہے. وہیں ایک فنڈ اور آیا تھا 75 لاکھ روپیہ گورنمنٹ کا, اس کے اندر میں نے اسمبر روڈ کے بازو کا ایک راستہ ہے یا رجا سائیکل سے آپ لوگ گھومتے ہوئے تو ڈائریکٹ سبھاش سائجنگ سے لے کر کے تو وہاں تک جاتا ہے. کون سی سائجنگ ہے اگلی؟ نو کر نہیں نہیں معصوم سائجنگ جو 57 سے ہوتے ہوئے جاتا, ایک وہ راستہ ڈال دیا ہوں, ایک آشے نگر قبرستان کا راستہ, ان کا بھی سب ورک آرڈر ہو گیا, کیونکہ سب خراب راستے ہیں میرے, میں جو دیکھتا تھا سب راستے خراب ہو چکے. اب کسمبا روڈ کا کام تو اسی لیے رکا ہے کہ پول شفٹنگ کا کام چل رہا ہے,
پورے پول شفٹنگ کرتے کرتے ڈی پی شفٹ کرتے کرتے اس کو قریب قریب ڈیڑھ سال لگ گئے، کچھ حصہ بنا باقی ادھورا جا رہا تھا، اب وہ بھی 15 دن کے اندر وہی پول شفٹنگ اور ڈی پی پوری ہو جائے گی، اسی میں پائپ لائن کا کام شروع ہو گیا، تو اسی لیے ہم نے اس کو روک دیے تھے، وہ راستہ بھی انشاءاللہ آپ کو مہینے بھر کے اندر بنا ہوا ملے گا۔ کہنے کا مطلب شہر کی عوام جب کوئی نہ کوئی راستے سے گزرتی، کام بہت ہوتے ہیں شہر کارپوریشن کے ذریعے، آمدن فنڈ کے ذریعے، گورنمنٹ کی نیدی سے، لیکن راستے سے جب انسان چلتا تو بولتا نہیں یار کچھ بدل رہا ہے شہر، ٹھیک ہے عمارتیں بہت بن جائیں گی لیکن اس کے بن جانے سے آپ کو بدلاؤ نہیں دکھتا، جب راستے اچھے بنتے ہیں تو بدلاؤ دکھتا ہے شہر۔ لیکن میں شہر واسیوں سے اس علاقے کے لوگوں سے گزارش کروں گا، ہمارے وکیل صاحب نے اچھے ڈھنگ سے سمجھایا کہ جب راستہ ابھی بھی وقت ہے، اگر کسی کو کراسنگ کرنا ہے پائپ تو ابھی کر لو، مہربانی کر کے روڈ بننے کے بعد کراسنگ کرنا مت، نہ تو میں ڈائریکٹ کھولتا میرے ہو اپنے ہو کرائے ہو، میں خود قانونی کاروائی کروا دوں گا۔ دوسرا راستوں پہ میری گزارش ہے، یہ ہمارے شہر ہے، آپ کے شہر ہے، آپ کا ہی واپر ہے، میرا واپر ہے، مہربانی کر کے اتکرم سے بات آ جائے، آج کے صدر صاحب سے بھی گزارش کرو بھائی جب راستہ جب شروع ہوگا ابھی تو مہربانی کر کے اس کے بعد اتکرم ہوتا، لوگوں سے گزارش کرو بھائی چائے پیئر چلتے بند، یہ بیٹھنے کے اپنے لوگ اپنے شہر کے لوگوں کو ذرا عادت بند کرو، آئی ڈی ہوتے جا رہے ہیں بھائی چائے پیتے دس بیڑی پیتے رہتے، اور ٹیک نہ بنائے ٹیک، اور کیا اتکرمن تو اپنے کمپنی سے چلتا، ماسٹر نے بنا ایک فٹ آگے تو دوسرے 2 فٹ میں آگے بنا، باجی والا 3 فٹ آگے بنا، کوئی بولنے کا تیرے باپ کا کیا یار، تو یہ چیز ذرا ہم کو خوش شرم لگنا چاہیے کہ جب باہر کے لوگ ہمارے شہر میں آتے ہیں تو کیا نام لے کے جاتے ہیں، کیسا مسلمانوں کا شہر ہے، کیسا عالموں کا شہر ہے، کیسا مدارس کا شہر ہے، کیسے مسجدوں کا شہر ہے، تو اچھی بات نہیں ہمارے، میری گزارش ہے کہ آپ لوگوں سے ہم خود روکے، اگر کوئی ایسی حرکت کرتا ہے یا کوئی بھائی کی شادی رہتی ہے وہ ٹیک بناتا ہے تو اسے روکو، وہ کہیں اور بنا لے گا بنا کے بھی لا کے وہاں کھانا کھیلا کوئی اعتراض نہیں کسی، لیکن راستے نہ خراب، تمہارا اپنے ہی فنڈ رہتا، تمہارا اپنے ہی جو ٹیکس ہے وہ دیا جاتا۔ میں جب اخبار اٹھاتا ہوں بہت سارے اخبارات صرف کارپوریشن کے اوپر ہنڈی بورڈ ہے جس کو بولے گی اپنے مالے کا بھی دبانے، پچھلے دن آگے روڈ کے اوپر گڑوں کا پانی سے روڈ بنا رہا تھا، لیکن وہ خالی مہاپور اور کارپوریٹروں کو بولیں گے، اتکرمن کرنے والوں کو کچھ نہیں بولے، وہاں اتنا اتکرمن تھا گڑھ بند گڑھ تھی بند کر کے آگے دکان کے آگے مٹی خوب ڈالنے کا، میرے دکان پہ پانی نہیں آتا کیوں گرہ گرائے نہیں، پھر وہ ہزاروں لوگ لاکھوں لوگ آتے جاتے ہو گئے چلے گا، اور اخبار اٹھتا ڈائریکٹ اردو پیپر والوں کو تو ایسا ہے اتنا مزہ آتا ان لوگوں کو، کچھ ہے پیچھے کیا دل دکھتا معلوم نہیں ان کو، ایمانداری سے لکھنے ہی نہیں آتا ان کو، نہ ایمانداری سے کانگریس کے کام زمین پہ بتاتے ہیں، جو نہیں کام کرتا اس کی بڑی تعریف ہی ہوتی ہے، عجیب شہر دیکھا ہوں میں نے، کبھی کبھی سوچتا تھا اپنے کو بھی شہر بدل تو نہیں ہو جانا پڑے گا، عجیب بات ہے، تو بہرحال کچھ باتیں میری بری بھی لگتی ہو، کچھ اخبار والوں کو بھی بری لگے گی، میں اپنے واٹس ایپ والے نوجوانوں کو بولتا بیٹھا ہے فوٹو نکال رہا ہے، پہلے میں نے بھی تو اسمبلی کرا آپ لوگوں کے ذریعے ہدایت کرم سے، لیکن میں نے اخباروں کی کبھی پرواہ نہیں کیا کیونکہ تم میرے ساتھ، کوئی بھی لیڈر اگر زمین پہ رہے گا پبلک میں رہے گا تو اخبار کی اس کو ضرورت نہیں پڑے گی، اخباری لیڈر نہیں رہنا ہے انسان، زمین پہ رہے پبلک میں رہے تو پھر اخبار سے کچھ نہیں بگڑتا،
ہاں اگر اخبار کا نکھار صافی کا اگر نکھار اگر میں غلط کرتا ہوں تو لکھنا چاہیے اور اگر میں کچھ اچھا کرتا ہوں تو پھر وہ بھی لکھنا چاہیے لیکن نگیٹو پازیٹو بات تو رہتی ہی نہیں ہے نگیٹو رہے گی تو بہرحال اچھی بات ہے راستے کے کام ہونے جا رہے ہیں پھر ایک مرتبہ میں گزارش کروں گا کہ کسی بھی حالت میں راتوں پہ دیکھ نہ بنائے حالانکہ اخبار کے ذریعے کئی مرتبہ آ چکا ہوں کہ اگر راتوں پہ دیکھ بنے گی تو قانونی کاروائی ہوگی اور وہی نہ کنیکشن رابطہ بننے سے پہلے دے دیں اب نہ جانے کتنی مرتبہ میرے گھر میں کنیکشن رہتا ہے لیکن دوبارہ میں کھوتا تھا کیوں نہیں معلوم ذرا سی برداشت تھی آپ کو پانی کا مراٹھواڑہ کا حال دیکھو آدھے لوگ مراٹھواڑہ گئے یار آج حالت دیکھو کیا ہے وہاں ارے اللہ کا شکر ہے یہاں پہ تو پانی کا اتنا اچھا انتظام ہے ماتو اب دیکھیں نہیں ابھی میں نے دو دن آڑے کروا دیا گٹنے تک ہی مٹی لے کے اگلا دیکھ کر کے اور جو بارش پانی ٹاکی بنی شہر ہے اب اس کے سب کنیکشن جوڑنا ہے اس کو بھرنا ہے ہر بار جو ہوا اس کو بھی پانی پہنچانا ہے لیکن بس جنہوں نے زندگی کے اندر کبھی یہ شہر کے لیے اکھاڑا نہیں گورنمنٹ سے 30 سال والے بھی چلے گئے ان کی اولاد اور یہاں کے ماجی آمدار بڑے دامانی کو پانی بیٹھا پھر یہ ہندوستان میں رہ رہے کیوں ارے کیا نہیں مسلمانوں کا ہندوستان ہے کیا ہندو بھائیوں کا ہندوستان ہے ہم ہندوستان میں رہتے ہیں ہمارا تو ہے لیکن ہر جگہ ہندو مسلم کا راجکرن کرنا ہے ارے دواڑی کو پانی ہی نہیں دیے لیکن شہر کو گمراہ اس طریقے سے کرتے دواڑی کے پہلے بغیر پیاسی رہتی تھی کیا ارے دواڑی کو بھی وہی ڈیم کا پانی چرکا پور کا ملتا تھا اور آج بھی ملتا ان کی ڈیمانڈ اتنی تھی کہ چرکا پور کا جو پہلے ہمارا 50 ایم سی ایف کی پانی 45 ایم سی ایف جو ہمارا ساٹا تھا تلوار ڈیم چھوٹا تھا اتفاق سے میری اہلیہ جب مہاپور تھی اور کانگریس کی سرکار تھی تو میں نے کوشش کر کے تھوڑا صاحب سے بول کے 100 ایکڑ زمین تلوار ڈیم کے لیے ڈیمانڈ کیا اور وہ مل گئی تلوارا ڈیم کی سیما بڑی کر دی گئی 45 ایم سی ایف ٹی کے بجائے وہاں 90 ایم سی ایف ٹی پانی اب جمع ہوتا ہے اور دباڑی والوں کے لیے جو انہوں نے 50 ایم سی ایف ٹی کی ڈیمانڈ انہوں نے کری وہ پرکرن ابھی گورنمنٹ طرف ہے وہ ضلع پریشد پنچایت سمیتی گرام پنچایت اور گرامین کے آمدار وہ گورنمنٹ سے منظوری لائے گئے جب ان کا پانی جو ان کو ملتا ہے پہلے سے وہ ہمارا جو ساٹا ہے تلوار ڈیم کا اس میں چھوڑا جائے گا اور اس کے ذریعے ان کو بھی دیا جائے گا یہ بات صاف طریقے سے بتاتے ہیں سب اتنا معلوم کر رہا ہوں لیکن کیسا ہے پھیلانے کا کیسا ہندو مسلم بتانے کا دواڑی والوں کو پانی دے دیے اب میری ڈیمانڈ ہے کہ جہاں پہ یہ مدرسہ جو ہمارا منصورہ میں نے وہاں کا بھی ٹھہرا کیونکہ ہماری قوم کے بچے وہاں پہ تعلیم حاصل کرتے ہیں اس کے لیے مالکوں کا یہ پانی ان کو پینے کے لیے ملنا چاہیے لیکن کٹائی میں پڑ گیا کوشش ہماری جاری ہے منظوری ہے پائپ لائن پڑی ہوئی لیکن اس کو بھی کوئی نہ کوئی حالت میں وہاں تک پانی پہنچانے ہو بھی جب پانی ان کو دیں گے تو پیسہ دیں گے منصورہ والے پیسہ دیں گے ہم کو پانی کا ایسا ہم نے ڈہراؤ کرے تو پانی تو سب کو دینا چاہیے گورنمنٹ خود بول رہی ہے کہ اگر کوئی پہاڑ پہ رہتا اس کو بھی پانی پلاؤ جنگل میں رہتا اس کو بھی پانی پلاؤ اور یہاں سارا پانی پہ جو اتنا آرام ہے ہم کو بتاؤ میرے گھر میں کاف ہے کیا پانی نل میں ہے کیا ریاض بھائی تو کرے ہے تو بھیا تیرے اب جواب دہی نہیں ہماری یہ میونسپلٹی کی نگر ہے چھوٹی ارے جواب دہی ہماری کیوں ناش کرتے پانی
گاڑی دھو رہے ہیں، روڈ دھو رہے ہیں، گٹر بھائی گٹر دھو رہے ہیں، عجیب بات ہے سر. ارے جتنا پانی ہے اتنا جس کو بولیں گے، ہماری زبان میں کیا بولیں گے، مار سے جانا ہے. اللہ کا شکر ادا کرو کہ اللہ تعالیٰ نے ایک آشا آبادی اور ایک تمہارے بنائے ہوئے نمائندے سے کام لے لیا. ارے پانی آ گیا، آپ یہ بولتے نہال مجھے منظوری نہیں تھا، بتاؤ. میں تو چھاتی ٹھوک کے بولتا جب میں پریسیڈنٹ تھا، جب بھی یو پی سرکار تھی، بی جے پی شیو سینا کی سرکار تھی، اس وقت تو اس کی منظوری بھی نہیں تھی. یہ پہلی ٹائم ریپیٹ کر رہا ہوں ایسا نہیں میں، لیکن یہ اندھوں کو بہروں کو معلوم ہی نہیں ہے. حالانکہ نیالے میں تو وہاں اندر تھے. جب ستبیر سیٹھ نے اس کی 1984 کے اندر شروعات کی، 85 کی باڈی میں پہلی ٹائم میں ممبر ہوا، اس وقت تو نیالے میں صاحب نے وہ ویروت کی اور گرنے ڈیم سے پانی لائیں گے تو بولے شہریوں کو جو بل پانی کا یہ بھریں گے ان کے اوپر لوڈ آئے گا. صحیح بات ہے، 40 لاکھ روپے کارپوریشن کو 50 لاکھ روپے 40 لاکھ روپے بل بھرنا پڑتا، لیکن آرام کتنا ہوا گرنے ڈیم کا پانی لانے سے، پورے شہریوں کو فائدہ مل رہا نا. شہر آج وسیع ہو گیا، آبادی بڑھ گئی، کارپوریشن کی حد بڑھ گئی، لیکن ہر کوئی میٹھا پانی پی رہا. جب ہم تو بچپنا دیکھے، ہماری ماں بہنیں کیسے تکلیف سے پانی لایا کرتی تھی دور دور سے، آج وہ تو دور ہی نہیں. تو بہرحال اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے ذریعے نمائندہ بنانے والے سے کام کیا اور آج اس کا فائدہ شہر واسیوں کو مل رہا ہے. تو بہرحال دوستوں بزرگوں، میری گزارش ہے کہ رابطہ آپ لوگ اچھا بنوا لیں، ممبر اپنے ہو یا پرائے ہو، ان سے کام اچھا لے لینا. اب یہ کون بولا تھا منا، بولے وہ کام میرا کیا لے، کوئی ہو کیا نام بولا، اکو نے لیا، بولا اکو لیا کہ بکو لے. ڈاٹا تو شیخ رشید ہی کرے گا نا، گورنمنٹ فنڈ سے میں نے لایا، میں نے ڈالا اور شہریوں کے لیے کیا. تو وہ گارڈن بھی ان شاء اللہ میں ہی کروں گا. راجد سنگھ کا بھتیجا ہو یا میرا بھتیجا ہو، ٹھیکیدار کوئی بھی ہو، کام اچھا رہے گا. تو بہرحال آج یہ کام اس کی شروعات